محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جو والی تھی یتیموں کی سلام روح انور پر جو حامی تھی غریبوں کی سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی داستگی سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے اقرار ہے محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کے جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام اس پر کے جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دی سلام اس پر کے جس نے گالیاں کھا کر دعائیں دی سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر کے جو ہر وقت سچی بات کہتا تھا سلام اس پر کے جس کی ساتھ گھر کے جنگ کرتے تھے سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے سلام اس پر کے جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا یہ میرے ہیں سلام اس پر کے جس نے جھولیاں بھر دی فقیروں کی سلام اس پر کے جس نے مشکیں کھول دی جس نے اسیروں کی ایک مرتبہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد کما صلی تعالی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دربار رسالت میں تحفہ درود و سلام کے بعد محترم بزرگوں عزیزوں اور نوجوان ساتھیوں اس وقت آپ حضرات امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاکیزہ حیات طیبہ اخلاق جمیلہ اور ساتھ سمالا سننے کے لیے آپ حضرات تقریب لائے ہیں. خوش نصیبی سمجھیے کہ سرکار مدینہ سے حالات سننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندگی میں سے کچھ وقت عطا فرما دیا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 13 سال معمولی زندگی نہیں اور سارے کائنات اور شہنشاہ کائنات اور امام الانبیاء اور نبیوں کا نبی اور فرشتوں کا نبی اور مارنے والے مکے کے لوگ مار مار کر کے ہر اپنے آپ کو فخر محسوس کرتے ہیں. ایک دن پہاڑ میں تشریف فرما ہے, اکیلے تشریف فرما ہے, ابو جہل سامنے سے آیا اور آپ کہنے لگا کیا سوچ رہے ہو؟ حضور نے کوئی جواب نہ دیا, پتھر اٹھایا اور سر مبارک میں دے مارا.
لہو کی دھار دور جا کے پڑی, پھر بھی کچھ نہیں فرمایا, مجھے کیوں مارتے ہو؟ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پتا چلا, جو اس وقت تک مسلمان بھی نہیں بنے تھے, کہ میرے بھتیجے کو مارا ہے, ابو جہل کی پیشانی جا کر زخمی کی, سماری ماری اس کے ماتھے میں, اور تم نے کیا سمجھا ہے؟ لواری سمجھ رکھا ہے, اکیلا سمجھ رکھا ہے, میں ابھی زندہ ہوں, وہ میرا بھتیجا ہے, سماری مار کر ابو جہل کا سر پھوڑ دیا. اور آپ کہنے لگا, میرے بھتیجے خوش ہو جا, تیرا بدلہ لے کے آیا. حضور نے کوئی جواب نہ دیا. کہا تو سنا نہیں, غم نہ کرنا, میں تیرا چچا زندہ ہوں, میں بدلہ لے آیا ہوں. فرمایا, چچا جان, اگر لوگوں سے میں نے بدلے لیے, معاف کرنا کون سکھائے گا؟ جب مارنے والا مجھے مار کے چلتا ہے, رب الجلال کی قسم, میں تو اس کو اسی وقت معاف کر دیتا ہوں. اگر مجھے خود کرنا ہے, کرنا پڑے اللہ کی توحید کا اعلان کر, میری رسالت کا اقرار کر, اگر مجھے راضی کرنا ہے, میں کسی کو مارنے پہ راضی نہیں. صحابہ کرام کے پیٹ پہ اگر پتھر بندے ہوئے ہیں, مدنی کے صلی اللہ علیہ وسلم کی شکم مبارک پہ دو پتھر بندے ہوئے ہیں, بدن برابر اٹھا کر کے لے جاتے ہیں, آپ لیٹے ہوئے ہیں, سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, آپ اٹھ بیٹھے, پشت پہ نظر پڑی فاروق اعظم کی, دیکھ کے رونے لگے, بوڑھے کے نشانات پیٹھ میں موجود ہے, پشت میں موجود ہے. اور میرے آقا قیدروں کس طرح کے سہم جا عید کرتے ہیں, شہر جائے کائنات کا یہ حال ہے. فرماؤ فاروق گھبرانا, آخرت اللہ میاں نے ہمارے لیے بنائی ہے. ہم آج گدوں میں رہ لیے, زیرائش میں ہی رہ لیے, اسی میں پھنس کر کے رہ گئے. دیکھو, زینت ہو, بڑائی ہو, اونچی بلڈنگ ہو, ارے کام تو اس کا ہے جس کو خداوند کریم اونچا ایمان عطا فرماتا ہے. آج جتنوں کو قبر میں رکھ کے آتے ہو, تمہارا کیا خیال ہے تم ان کو باغ میں گلشن میں چھوڑ کے آئے ہو؟ وہ جانے اور رب کے ساتھ جانے کیا بنتا ہے. باقی ہم نے یہ تو دیکھ لیا, کی طرح سے جب کوئی مر جاتا ہے, کئی لیڈر آگے آ جاتے ہیں, خاندانی لیڈر, برادریوں کے لیڈر, ہومیاں کفن سنت کے مطابق دینا, ہومیاں غسل سنت کے مطابق دینا, چودھری صاحب, شیر صاحب, مرزا صاحب, خان صاحب, غسل سنت کے مطابق دے دیں گے, کفن سنت کے مطابق ہو جائے گا, مگر اس بات کا کیا علاج ہے؟ اس مرنے والے نے 8 برس تک فرضوں کی چھٹی رکھی, فرضوں کی پرواہ نہ کی, واجبات کی پرواہ نہ کی, حرام و حلال کی تمیز نہ کی, خود ہی مسئلے بنا لیے, خود ہی بنا لے. اگر جو مفتی میں شراب بھی حلال ہے, مفتی میں شراب بھی حلال ہے, پتہ نہیں کون سی کتابوں میں آتا ہے کہ وہ بچی شراب کی حلال ہے. ایک علم ہے جو بازاروں میں گھومتا, خود بخود ہی ہوئی, نہ کسی کے پاس پڑھنے جاؤ, نہ سیکھنے جاؤ, نہ بتانے جاؤ, نہ شاگردی کی ضرورت ہے, نہ کسی بات کی ضرورت ہے, وہ خود بخود حاصل ہو جاتا ہے. ورنہ علماء جو علمدار لوگ ہیں, ان کی تو زندگی کا معقول حصہ لگتا ہے, تب جا کر کے دین کا علم حاصل ہوتا ہے. اور کسی اللہ والے کی خدمت میں رہنے سے عشق پیدا ہوتا ہے. یہ عشق نہیں نماز نہ روزہ لینا نہ دینا, دما دم مت کلندر, دما دم مت کلندر, یہ عشق نہیں ہے. اگر یہی عشق ہوتا تو بلال کا چمڑا نہ اڈھیڑا جاتا, یہ عشق یوں بنتا ابو مکیہ کی پتھریاں نہ توڑی جاتی, زنیرا کی آنکھیں نہ نکالی جاتی, کہ چلو اپنے چلیے کھڑکاؤ, گھنگرو بجاؤ اور عشق کا اظہار کر لو. عشق تو وہ تھا جو صحابہ کرام نے کر کے دکھایا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان لوگوں کو ایسا تعلق تھا, ٹکڑے تو ہو گئے, قیمہ تو بن گیا, مگر حضور کا دامن نہ چھوڑا. علماء کرام نے صحیح معنوں میں عشق کا حق ادا کر کے دکھلایا. ان پر مصیبتیں آئیں, تکلیف آئی, کچھ بھی ہوا, لیکن ایمان کا سودا نہیں کرتے تھے اللہ والے.
مولانا محمد قاسم صاحب لاہور کی سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ تشریف فرما تھے. لکھنؤ کے کچھ لڑکوں نے مذاق کا پروگرام بنایا اور جا کے کہنے لگے مولانا ایک جنازہ ہے آپ ذرا چل کر جنازہ پڑھائیں. اور ایک لڑکے کو کفن پہنا کر کہیں کوئی لے جا دیا مذاق کے لیے کہ جب مولانا اللہ اکبر کہیں گے تو کفن سمیت کھڑے ہو کے کہنے اللہ اکبر دل لگی ہوگی. مولانا چلے گئے. اس کی حرکت کرنے سے مولانا سمجھ گئے کہ یہ زندہ ہے مرا ہوا نہیں ہے. فرمایا وارث کون ہے؟ کسی نے کہا میں ہوں. فرما دل سے کہتے ہو جنازہ پڑھا دوں؟ یہاں ہے پڑھا دو. تین دفعہ پوچھا. کھڑے ہو کر کے فرما اللہ اکبر نیت باندھی. اب وہ جو مذاق کیے تھے نا ٹھوکرے کرنے لگے کھڑا ہو. جب تک دوسری تکبیر ہو گئی اللہ اکبر پہلے شیشی کرتے تھے پھر کہنے لگے اور اٹھ تو صحیح. تیسری تکبیر ہو گئی. ایک نے زور سے کہا تجھے نیند آ گئی. جب تک چاروں تکبیر ہو گئی سلام پھر گیا. مولانا نے جوتے پہنتے ہوئے فرمایا اب تو قیامت ہی میں اٹھے گا. اب تو قیامت ہی میں اٹھے گا. اللہ والوں کے ساتھ جس نے تمسخر اڑایا, جس نے مذاق کیا, جس نے ان کی توہین کی, جس نے ان کی بے عزتی کی, خداوند کریم دنیا میں باپ مرتبہ انتقام لے. اللہ والوں کی کرامتوں کے ہم لوگ منکر چھوڑیں گے؟ ہم تو یہ بات نہیں مانتے کہ جی فلاں درویش جو ہے وہ ریت کی چنی بنا دیتا ہے. آج کل بڑی ضرورت ہے یار, دو چار درویش پیدا کرو, چنی بڑی مل گئی ہے, کچھ تو کچھ ہم بھی بنوا لیں گے یار. بھی سب کیوں یوں ریت کی چنی بنا دیتا ہے, پھونک ماری اور ریت کی چنی بنا دی. اور چلو دوسری دس بارہ روپے دیر ملتی ہے دو ڈھائی سو دے گا فقیر. ایسی کسی نے بڑی یاد رکھے کہ جی فلاں بزرگ تھے انہوں نے لڑکی کا لڑکا بنا دیا. لو اللہ والوں کا یہی ٹھیک کرا ہے کیا بس لڑکی کا لڑکا بنا دیا. لڑکے تھوڑے ہیں آپ کے بھائی, نہ بلی اسکری سے بچتا اور کوئی کام نہیں. ان کو بلی کر دینداری کر کے تو بلی بنتا ہے, نبی کی غلامی کے صدقے میں ولی بنتا ہے, نبی کی جوتیوں کے صدقے میں ولی بنتا ہے, نبی کی سنت پہ مر مٹنے سے ولی بنتا ہے. ہم نے دیکھا ایسے ایسے ولی, شاملی کا میدان ہے. حافظ جامی صاحب شہید رحمت اللہ علیہ مسکراتے پھرتے ہیں, مسکراتے پھرتے ہیں. انگریز سے مقابلہ ہے, گوروں سے لڑائی ہے. خدا کی قسم میں تو ایسے بزرگوں کا غلام ہوں جو مسلے پہ بھی مجاہد مسلے پہ آئے سب بیداری کرتے تھے, گھوڑوں کی پیٹ پہ چڑھ کر جہاد کرتے تھے, کافر کے مقابلے میں کھڑے ہو کر تلوار چلایا کرتے تھے. ان کا تو یہ کہنا تھا مسلح پہ جو خنجر لے, مسلح پہ جو خنجر لے, خبردار بن کہ ٹکرانے کو ہے تیری فقیری سے شہنشاہی. ٹکرا ہوگا تلوار لے کر میدان میں کھڑا ہوگا. انگریز سے مقابلہ کیا, آنکھ میں آنکھ ڈال کر کے گولیاں ماری, گولیاں چلائی. خدا کی قسم سبا سراری کے برائی سے آج امداد اللہ مہاجر مکی دے رہے ہیں. حضرت حافظ دامن صاحب شہید ہے, مولانا قاسم نانا کی رحمت اللہ علیہ ہے, مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ ہے, سارے ولی عاملی کے میدان میں انگریز کے مخالف انگریز کے مقابلے میں جہاد کر رہے ہیں. تم ایک کا تو نام لاؤ کہ فلاں قوت کے مقابلے میں جہاد کیا. خدا کی قسم سیدہ تاتا اللہ جازا بخاری اللہ تعالیٰ کی کروڑا رحمت نازلہ مرد قلندر کی قبر مبارک پہ آمین کہو, ساری عمر مرزائیوں کے خلاف جہاد میں گزار دی, ختم نبوت کے دشمنوں کے خلاف قاضی قادان شجاعتی حضرت مولانا محمد علی جلندری چودھری عبدالحق, ان تمام بزرگوں نے نبی کی
نبوت کے لیے زندگی ختم کر دی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ. ہم تو ان اکابر کے غلام ہیں, ان ولیوں کو مانتے ہیں, ان بزرگوں کو مانتے ہیں جو انگریز کے بھی دشمن تھے, جو ختم نبوت کے خلاف چلنے والوں کے بھی دشمن تھے, جو نبی کی نبوت کے چوروں کو پکڑتے تھے اور جنہوں نے صحابہ کرام کی عصمت کے چوروں کو پکڑا اور ان کا مقابلہ کیا. اور جاؤ پوچھو دلی کی جامع مسجد کے زینے سے کہ مرزا مظہر کو گولی کہاں لگی تھی. یہ لوگ بہت بڑے میدان کے مالک تھے اور ان سے کرامتوں کا ظہور بھی ہوتا تھا. شاملی کے میدان میں حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے ماتھے میں گولی لگ گئی, پیشانی میں انگریز نے گولی ماری. کہاں گئے وہ لوگ؟ اب تو کوئی گولی مارے گا تو نوٹ کی مارے گا, کوئی گولی مارے گا تو حلوے کی مارے گا, کوئی گولی مارے گا تو کسی اور چیز. انگریز نے گولی ماری نانوتوی کی پیشانی, خون کی داغ دور جا کے پڑی. نیچے بیٹھ گئے, حضرت گنگوہی نے دیکھا, پوچھا مولانا کیا بات ہے؟ کہا نا گولی دماغ میں ٹھہر گئی, نظر جواب دے گئی. آئے آئے خدا کی قسم تاریخ پڑھ کر کے دیکھ, میری تیری لکھی ہوئی نہیں. ہندوستان والوں سے جا کے پوچھو, دلی والوں سے پوچھو, مظفر نگر والوں سے جا کے پوچھو, میرٹھ اور آگرے کے لوگوں سے جا کے پوچھو, اس زمانے کے لوگوں سے جا کے پوچھو کہ حضرت گنگوہی آگے بڑھے اور ہاتھ پھیرا اور درود شریف پڑھ کے دم کر دیا. خدا کی قسم فرماتے ہیں ایسا زخم ملا گویا نشان بھی باقی نہ رہا. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ دیوبند زندہ باد, نعرہ دیوبند زندہ باد, ہری محمد حنیف زندہ باد. یہ لوگ تو بہت بڑی ہستی کے مالک تھے. ہر حاجی صاحب حاجی امداد اللہ بہادر مکی رحمت اللہ علیہ کو گرفتار کرنے کے لیے پنج لاکھ کا ایک جگہ ہے ضلع امبالے میں, اس گاؤں میں حاجی صاحب تھے. انگریز نے گھیرا ڈال لیا چاروں طرف. جس مکان میں چھپا رکھا تھا مرید نے, اس مکان کا انگریز کو پتہ لگ گیا. جب اس مکان کا دروازہ کھولا تو ایک رو صاحب تھے, رونے لگے, الہی میں جو کر سکتا تھا وہ میں نے کیا, اللہ والا پکڑا گیا. انگریز نے دروازہ کھولا, افسر نے اندر جا کے دیکھا, اطلاع دینے والوں کو ڈنڈے مارے کہ تم نے غلط خبر دی, یہاں ہے ہی نہیں. سارا مکان دیکھ کے آیا. جب وہ چلا گیا اور رو صاحب اندر گئے, جا کے دیکھا حاجی صاحب مسلے پہ بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں. پوچھا اگر یہاں کا افسر آیا تھا؟ فرمایا پتہ نہیں, میں تو تلاوت کر رہا ہوں, مجھے کوئی خبر نہیں. ہر لوگ بھی ایسے وفادار تھے. حضرت مولانا رحمت اللہ, مولانا رحمت اللہ کرام بھی رہی محلہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. انگریز نے گاؤں کا چاروں طرف سے گھیرا دے لیا. انہوں نے چوڑا رکھنے کے لیے جنگل میں بھی ٹھکانا بنا رکھا تھا, بھوتا اس میں بٹھا دیا, توپ مار مار کر سارے گاؤں کا ناش کر دیا, ختم کر دیا. لوگوں کو مارا, عورتوں کو مارا, بچوں کو مارا, سب نے مار کھا لی, مگر مولانا کا پتہ کسی نے نہیں بتایا, کسی نے نہیں بتایا. آج آ کے دیکھو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب مولانا رحمت اللہ کرانوی اور مولانا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی دونوں وہاں پہ ہوئے. کار یہ کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے اور آپ کے خصائل جو شمائل ہیں, آپ کے جو عادات و اخلاق ہیں, وہ قرآن شاہد ہے, حدیث موجود ہے, نبی کا کردار موجود ہے. اور نبی کا کردار دے کہ خود بھوکا رہ کر دوسروں کو کھلاتے, خود ننگا رہ کر دوسروں کو پہناتے. حضور تشریف فرما ہے سب گد زور سے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک لڑکا آگے عرض کرتا ہے, یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں, میری اماں کے پاس کرتا نہیں. حضور نے فرما دیا اس وقت میرے پاس نہیں ہے. وہ پھر آگے عرض کرنے لگا, اور میرے آقا یہ کرتا جو آپ نے جیب تل فرمایا ہوا یہی مانگ رہی ہے. کون ہے دنیا میں جو خود ننگا ہو کر کسی کو اتار کے دے گا؟ ابھی اس کی کتابوں میں موجود ہے, امام الانبیاء نبوی جبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کرتا اتار کر کے بچے کے حوالے کر دیا.
میرے پروردگار جب رحمت کی چادر اڑا کے بھیجا ہے اب جواب کیسے دوں؟ رحمت والی چادر تو خود اڑا کے بھیجا ہے. تیرے نبی نے کرتے اتار کر غریبوں کو دیے, تیرے نبی نے اپنے پیٹ پہ پٹھوں باندھے دوسروں کو کھانے کھلائے, تیرے نبی نے سردی میں گرمی میں تکلیف اٹھائی دوسروں کو آرام پہنچایا, اور نبی کی کسی سنت میں تو میں اور آپ عمل کرنا سیکھ لیں. صحابہ کرام کی جان کو وہ بنی جو آج ان کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. کس کی ضرورت ہے, کس کی وجال ہے کہ آج صحابہ کرام کی ریت کرے؟ نگاہ نبوت نے ان کو ایسا رنگ دیا تھا اور خدا کی قسم صحابہ وہ کمال کے لوگ تھے. حضور استاد تھے, صحابہ شاگرد تھے, حضور امام تھے, صحابہ مقتدی تھے, حضور پیر تھے, صحابہ مرید تھے, حضور جرنیل تھے, صحابہ سپاہی تھے, حضور وزیر تھے, صحابہ حضور صدر تھے مدینے کی ریاست کے, میرے آقا کے ابو بکر فاروق اعظم وزیر تھے. کیا کہنا ہے ان لوگوں کا جن کو امام الانبیاء سے ایسی بڑی نسبت ہے؟ آج مسلمان صرف جلسے کرتا ہے, صرف ادھر ادھر کی کہنے سننے والی بات کرتا ہے, عملی میدان میں آؤ. ورنہ تمہیں معلوم ہے خداوند کریم جب سزا دینے پہ آتے ہیں پھر ایسا پکڑتے ہیں چھڑانے والی کوئی طاقت نہیں. جاؤ سمرقند بخاری کی گلیوں سے جا کے پوچھو جہاں پر امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک ایک وقت میں جائے جائے لاکھ لوگوں کو نبی کی حدیث پڑھائی. آج امام بخاری کی وہ مسجد شراب خانہ بنا ہوا ہے. آج امام مسلم کی مسجد جا کے دیکھو دانس گھر بنا ہوا ہے. امام یعقوب چرخی رحمہ اللہ کی خانقاہ آج دانس گھر بنا ہوا ہے. ان لوگوں کی ایسی حالت ہو گئی تھی اس وقت مناظرے مباحثے ایک دوسرے کا گریبان پکڑے مسلمان کرے تھے, خدا کا عذاب آیا اور ایسے ایسا کفر آیا کیوں نہیں کرنے دیتا بروز. آج وہی پوزیشن ہے, وہی حالت ہے. میں خاص لفظوں میں کہہ دوں جتنا خطرہ اس وقت مجھے اور آپ کو ہے شاید اتنا کبھی ہوا ہو. آ جا میرے نبی کی ابھی غلامی کر لے, خدا کی قسم میرے نبی کی سنت کی اتباع کے صدقے میں اللہ کے قرآن کے صدقے میں ملک کی بھی قوم کی بھی سب کی حفاظت ہو جائے گی. مسلمان کا یہ خیال غلط ہے, وہ تلواروں سے نہیں بچتا, وہ ہتھیاروں سے نہیں بچتا, وہ تو اللہ کی رحمت سے بچتا. افغانستان کا حال تم سے چھپا ہوا نہیں, ایران کا حال تم سے چھپا ہوا نہیں, پوری دنیا کا حال. روزانہ اتنا بڑا اخبار پڑھتے ہو سوٹ بن جائے اخبار میں, اتنا بڑا اخبار. پھر ہوشیار نہیں ہوتے, پھر بیدار نہیں ہوتے, پھر جاگتے نہیں. مسلمان بن کے مرنے کی کوشش کرو, نبی کی ایک ہی سنت پہ عمل کرو, کھانے کی پینے کی سونے کی جاگنے کی تجارت کی حکومت کی زراعت کی تمام میدان میں آگ کالی کملی والے کی غلامی کر. جس صحابی کے ذمے جو بات لگائی گئی اور جس کو جو علم ہوا انہوں نے اسے وہ پروان چڑھائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناخنوں کی قدر کی, بال کی قدر کی, حضور کا وضو کا پانی زمین پہ نہ گرنے دیا. جس جگہ حضور نے قدم رکھا لوگوں نے اس کا اکرام کیا. میں اور آپ حضور کی سنت کا اکرام نہیں کرتے, قرآن کی سنت کا اکرام نہیں کرتے. قرآن کہتا ہوا الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. او لوگوں میں تمہارا محتاج نہیں, میں نے اپنے نبی کو ہدایت دے کر کے بھیجا ہے, دین حق دے کے بھیجا ہے, میں اس کو غالب کروں گا. کئی لوگ بیٹھ کے بحث کرتے ہیں اس زمانے کا مولوی اچھا نہیں دی, اس زمانے کے خطیب اچھے نہیں, امام صحیح نہیں. تم بہت صحیح ہو, اچھے دماغ اچھے ذہین لڑکے تو سارے انگریز کے لیے, اندھے لنگڑے کانے للے ایک ٹانگ مار
ماری گئی ایک ہاتھ مارا گیا وہ اللہ کے لیے. بخار میں اگر کسی بچے کی ٹانگ ماری جائے تو والد لے کے آتا ہے, ارے چار بچے تو سکول جاتے, ہم نے کہا چلو ایک بچہ اللہ میاں کو بھی دے دو. تیری ماں کا بس اللہ میاں کو نہ دے دے, اسے انگریز کو قبول ہی نہیں کرتا. جو تندرست ہوگا ایک آنکھ خراب ہو جائے گا, ارے بچہ خراب ہے, اپنی ماں کو بہت پیارا ہے, بڑا چنگا بچہ ہے, اسی آخر نے تو قرآن پڑھاواں گے. وہ حضرت جی آنکھ تو میں کھوئے دی. جیسا مٹیریل ڈالو گے ویسا ہی ماں تیار ہوگا. اصل مدارس میں ہوشیار دیندار بچہ نہیں پڑھتا. میرا تو اب ایک ہی سوال ہے اور وہ یہ کہ بڑے سیٹ کا بچہ قرآن کیوں نہیں پڑھتا, خاندان کا بچہ قرآن کیوں نہیں پڑھتا, ڈی سی کی اولاد قرآن کیوں نہیں پڑھتی, کمشنر کی اولاد قرآن کیوں نہیں پڑھتی, بڑے بڑے سرمایہ داروں کی اولاد قرآن کیوں نہیں پڑھتی. ارے قرآن پڑھنے کے لیے تیل لی تو پھرے گئے. سلامی عام سے کھڑا کر کے میدان حشر میں پوچھے گا, او لوگو تم نے میرے قرآن کریم کی کیا قدر کی؟ منا رگن دکری بین لہو معیشت انگن کا بنا جرو ہو یوم القیامت آما. جن لوگوں نے میرے قرآن سے منہ پھیرا, پیٹھ کی اعراض کیا, اور میں نے اپنی کبریائی کی قسم قیامت کے دن میں انگھا کر کے اٹھاؤں گا, پھر روے گا پچھتاوے گا اور کہے گا اولا ربی لما حشرتنی آما وقد کنت بصیرا. او میرے پروردگار کیا بنی, کیا ہوا, میں تو اچھا بھلا دیکھنے والا تھا, یہ ٹھوکریں کیسی لگ رہی ہیں, آج ٹکرے کیسی, آج ٹھوکرے کیسی, میں تو دیکھنے والا تھا. آواز آئے گی اولا کدا بیٹھے ہو, پر پیپر تیرے ہاتھ میں ہے, پرچہ تو حل کر رہا ہے اور سفید داڑھی ہو گئی ہے, اب بھی بات نہیں آتا. اپنے اوپر ظلم نہ کر, اپنے آپ کو جہنم کے لیے ایندھن نہ بنا, بعد آ جا, اب بھی بعد آ جا, خدا کا دروازہ کھلا ہوا. اس لیے زندگی کا مطالعہ کر, اپنی زندگی کے بارے میں غور و فکر کر. دکاندار حساب کرتا ہے تو بھی حساب کر, ملازم حساب کرتا ہے مہینے میں کتنے لوگوں کے پیسے دینے رہ گئے, کتنے بقایا بچے, تو بھی حساب کر اتنی مدت میں کیا میں نے دین کمایا. لڑائی جھگڑے چھوڑ دے, کیا رکھا ہے. اور اگر میدان میں آنا ہے تو پھر ان لوگوں کی طرح سے میدان میں آنا پڑے گا جنہوں نے ساری عمر اللہ اللہ بھی کی اور جہاد کیا کفر کے مقابلے میں. نہ وہ ڈرتے تھے, نہ وہ مرتے تھے, نہ وہ رویا کرتے تھے کسی سے ڈر کر, خواب نہیں کھاتے تھے. الحمدللہ علماء دیوبند کو اللہ نے یہ تمغہ بخشا ہے, ان کو یہ سعادت عطا فرمائی ہے کہ وہ ہر میدان میں مقابلے میں آتے ہیں. صحابہ کے دشمن ہو, ختم نبوت کے دشمن ہو, قرآن کے دشمن ہو, اللہ کی توحید کے دشمن ہو, وہ تمام مقابلوں میں زندگی تو کھپا جاتے ہیں مگر دین میں ہیرا پھیری نہیں کرتے. اپنے ملک میں دیکھ لو کون سے نے کفر گزاری. مفتی محمود صاحب سب کے رحمت اللہ علیہ آخری دم تک, ارے کوئی آپریشن روم میں مرے گا, کوئی اسپتال میں مرے گا, کوئی سڑک پہ مرے گا, کوئی بیوی بچوں میں مرے گا, مفتی محمود دارالحدیث میں بہت ہوا ہے. زندہ. آپ دیکھیں کوئی ساتھی کے سفر میں مرے گا,
کوئی تجارت کے سفر میں مرے گا, کوئی کسی سفر میں مرے گا, مفتی محمود حج کے سفر میں رک سکتا, کوئی کوئی چیز کھاتا ہوا, کوئی کوئی چیز پیتا ہوا, کوئی کسی سے گالی دیتا ہوا, کوئی گانا سنتا ہوا مرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میراث سے گئے تھے اور وہاں سے میت آئی اور نبی کی سیرت بیان کرتے ہوئے موت آئے, تو میروں کا مقابلہ کون کرے گا؟ حضرت دین پوری رحمت اللہ علیہ نے آخری دن میں بھی جب گردے ختم ہو چکے تھے, پھیپڑے پیٹ میں پھٹ کر پھیل چکے تھے, آخری دن میں بھی قرآن مجید کے 16 سپاروں کی تلاوت. اور بڑی بات ہے, تو یاسین سنتا ہوا مر جائے, حضرت دین پوری یاسین پڑھتے ہوئے فوت ہوئے, خود پڑھتے ہوئے. ہمارے یہاں تو جلدی کرتے ہیں نا, امیہ دو چار یاسین اور پڑھ لو, پاس ٹھکانے لگ جائے یار. مسلمان کا عقیدہ دیکھ, سور یاسین کہتے مرنے کی گولی ہے, ایک دو اور مارو ہے. اما کہتی ہے بیٹی اور سورت یاسین پڑھ دے, اما میں نے تو 3-4 پڑھ لی, یاسین سے کام بنے گا بیٹی, اور پڑھ دو چار نمبر لگ جائے تو. کیا کہنا تیری مسلمانی کا, سورت یاسین کو گولی پڑا گی. بڑا مشکلات کہ قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہوا آدمی مرے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف پڑھاتا ہوا مرے, درود شریف پڑھتا ہوا مرے. میرا ایمان اور عقیدہ ہے آقا پہ درود پڑھتا ہوا مر جا, ارے ادھر حضور کی ذات پہ درود پہنچے گا, ادھر تیرے لیے پیغام آئے گا, آ جا تو میرا ہے میں تیرا. تمہیں عرض کر رہا تھا کہ سیرت کا مطالعہ کرو. سیرت کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ دو چار نعتیں کہو, دو چار نظمیں کہو اور سیرت کا حق ادا ہو گیا, بلکہ غور و فکر پیدا کرو کہ ہم بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنے اندر کچھ پیدا کریں, سنت کی تابع داری پیدا کریں. آج میں نے ولادت کے بارے میں کچھ عرض کیا, کل بھی میرا ہی نمبر ہے انشاءاللہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور کل حضور کی رخصتی جو 12 ربیع الاول کو صحیح ہے اس کے بعد.